बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है जी, सरकार की आमद का महीना है। इसमें लोगों के लिए बरकतों का महीना है और सरकार की आमद का, इस वजह से। और ज़ंजानी साहब से आज जो टॉपिक करना है वो बात है जी, तो कौन से नाम हैं या कौन से हरूफ हैं जिनको 12 रबीउल अव्वल या रबीउल अव्वल के महीने में फ़ायदा होगा। और इसका छोटा सा अमल भी है जो ज़ंजानी साहब बताएंगे कि जी ये अमल करें रबीउल अव्वल के महीने में, तो इंशाल्लाह बरकत होगी और पैसा आएगा और आपके जो बिगड़े हुए काम हैं वो सारे सीधे हो जाएंगे, काम यानी कि आपके ठीक हो जाएंगे। जानी साहब से ही पूछते हैं वो कौन सा वजीफ़ा है और वो कौन से हरूफ हैं जिनको फ़ायदा हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम है, बड़ी साहब ठीक है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सरकार की आमद का महीना चल रहा है, बिलाशुबा लोगों को फ़ायदा मिलेगा इंशाल्लाह, तो रूहानी तौर पे बरकतें तो आएंगी। बिलाशुबा बेशुमार बरकतें हैं। और इसमें जितने भी एस्ट्रोलॉजर जितनी मर्जी बातें कर लें मेरे समेत, कि ग्रहण लग रहा है, खूनी ग्रहण है, कमर रकरब है, प्रॉब्लम्स हैं, वो चीज़ें अपनी जगह, लेकिन जो रूहानियत है, रूहानियत अपने मेराज पे होगी। स्पिरिचुअलिटी जो है उससे आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। और आप इसी की बुनियाद के और अपने हर तरह के जो प्लानिटरी कम्बिनेशंस की प्रॉब्लम्स हैं उनको आप बहुत अच्छे अंदाज में सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ठीक है। रबीउल अव्वल का एक बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही फ़ायदेमंद, जो कि मैं ख़ुद भी अमल करता हूँ, कि कोई भी शख्स जिसको चाँद की यकम से लेके 12 रबीउल अव्वल तक का ये अमल होता है, इस पूरे 12 के 12 दिनों में अगर तो आप यकम से शुरू कर लें तो बहुत अच्छा। लेकिन अगर आप ये मेरी वीडियो यकम के बाद देखें, 2, 3, 4, 5, इवन कि आप 12 तारीख को भी देख रहे हों, आपने बाद में लेट भी देखी हो वीडियो, तब भी आप इसको कम से कम आपके पास 1 दिन मिले, 2 दिन मिले, 3 दिन मिले या 4 दिन मिले, आप इस अमल को उसी दिन से शुरू कर लें। ठीक है। इस अमल में बेसिकली हमारी जो पूरी कायनात है वो 4 अनासिर के ऊपर तश्कील पाती है। इवन हमारे हर इंसान का जो मिजाज है वो भी 4 अनासिर के गिर्द ही रिवॉल्व करता है। ठीक तो आपने ये जो अमल करना है इसमें 4 एलिमेंट शामिल हैं। ठीक है। 4 एलिमेंट शामिल हैं। अब ये अमल क्या होगा, किस तरीके से करना है, ये डिटेल जो है मैं आपको इंशाल्लाह प्रोग्राम के लास्ट में बताता हूँ। अब इसमें अगर हम लोग देखें किन हरूफ को बेनिफिट्स मिल रहा है। अब इसमें वो अफराद जिनका नाम शुरू होता है हरफ बे से, जैसे कि बासित है, बदर है, बिस्मा है, और इसी तरह जो लोग जिनका नाम बे से शुरू हो रहा है उनकी ज़िंदगी में माह रबीउल बे अव्वल, और बी, बी इंग्लिश इंग्लिश में में बी। बी, हाँ, इस तरह के अल्फ़ाबेट्स की ज़िंदगी में रूहानी तौर के ऊपर खूबसूरती आती है। क्या बात। फाइनेंशियली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी आना शुरू होगी। ये अपनी ज़िंदगी में स्ट्रेस डिप्रेशन से बाहर निकलेंगे। ठीक है। इनका तवक्कल ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। ये स्पिरिचुअली तौर के ऊपर ज़्यादा एनलाइटेड नज़र आते हैं। अच्छा। अब इसमें जो अगला अल्फ़ाबेट आ जाएगा, नेक्स्ट अल्फ़ाबेट जो फिर इसमें आता है वो आ जाएगा इंग्लिश में काफ, इंग्लिश में के और उर्दू में काफ। काफ चाहे वो नुक्तों वाला हो या डंडे वाला हो, दोनों ठीक है। काफ। काफ से जिन लोगों का नाम शुरू होता है ये अफराद अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर करेंगे जिससे इंसानियत की भलाई हो। चैरिटी के कामों में, फलाही कामों में, लोगों को रिलीफ दिलाने में, लोगों के ठीक है। काम आने में, लोगों को आसाइशें प्रोवाइड करने में, अपने इर्द गिर्द के माहौल को अच्छा बनाने की कोशिश करने में, ठीक है। और इनकी हर इस तरह की खूबसूरत अमल का अल्लाह ताला इनको 10 गुना अजर जो है वो रूहानी तौर के ऊपर लाजमी देगा। अच्छा। जिस वजह से इनकी ज़िंदगी में जो छोटे छोटे मसले एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नज़र है। आते हैं, इनकी सिर्फ यही हुस्न अखलाक जो है इनके हर तरह के मसाइल का ऑटोमेटिकली तौर पर रेमेडी हो जाएगी, ज़बरदस्त। कि इसी रूहानी तदारक की वजह से इनके हर तरह के प्रॉब्लम जो है वो सॉल्यूशन की तरफ आ जाएंगे। ज़बरदस्त। अब इसमें जो नेक्स्ट अल्फ़ाबेट आता है, अगला जो अल्फ़ाबेट है वो आ जाएगा हरफ मीम उर्दू में और एम एम इंग्लिश में। इंग्लिश में। जैसे कि मोहम्मद है, मुस्तफ़ा है, मूसा है और मिसबा है। मीम से शुरू होने वाले जितने भी लोग होंगे इनकी ज़िंदगी में एक तो तबीयत में आला ज़रफ़ी है, खुद एतमादी है, कॉन्फिडेंस है, ठीक। लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं। ये ज़बरदस्त। अपनी ज़िंदगी में डिप्रेशन और स्ट्रेस से बाहर निकलेंगे। इनका तवक्कल बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। ये अपनी ज़िंदगी में नए आइडियाज़ की तरफ बढ़ेंगे। ये अपनी ज़िंदगी में लोगों को किसी न किसी तौर पे ब्लेस्ड करने की तरफ आएंगे। अच्छा। तो इस एतबार से इनकी ज़िंदगी में भी माह रबीउल अव्वल जो है वो किसी न किसी तौर पे बेनिफिट्स, फ़वाइद, ब्लेसिंग्स जो हैं वो लेके आएगा। ठीक है। ज़बरदस्त। इवन इनकी ज़िंदगी में जिनका नाम एम से शुरू होता है, हर तरह के ख्वाब इनके पूरे होने जा रहे हैं। माशाल्लाह। हर तरह की ख्वाहिश इनकी पूरी होने जा रही है। ठीक। ये चीज़ इनकी ज़िंदगी में निस्बतन बहुत खूबसूरत है। ज़बरदस्त। अब इसमें जो नेक्स्ट अल्फ़ाबेट की तरफ बढ़े तो अगला जो अल्फ़ाबेट बनेगा वो आता है इंग्लिश में एफ़ और उर्दू में हरफ फ़े। ठीक है। फ़े जैसे कि फ़हद है, फ़लक है, फ़हीम है, फ़ारिया है, ठीक है। फ़ातिमा है। फ़े से शुरू होने वाले जितने भी लोग होंगे इनकी ज़िंदगी में एक तो रिश्तों में मजबूती है, ठीक है। शादी का हो जाना है,
شادی کی بات کا طے پا جانا ہے، ٹھیک ہے لوگوں سے بینیفٹس ملنا ہے، لوگوں کی وجہ سے فیورٹس کا ملنا ہے، لوگوں کی نظروں میں عزت اور رسپیکٹ کا بڑھنا ہے، اور اس کے ٹھیک علاوہ ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ اسپریچولی طور کے اوپر یہ اپنے کنیکشنز کو بہت زیادہ بلڈ اپ کریں گے. اور زبردست فے والے جو لوگ ہیں یہ اپنی زندگی میں کسی روحانی سفر کی خواہش یا پلاننگ بھی کریں گے، اور اس زبردست بارے میں کچھ نہ کچھ پلاننگ کے ساتھ ساتھ چیزوں میں کچھ ڈاکومنٹری سبمیشن کی طرف بھی جائیں گے. تو اچھا یہ چیز فے والے لوگوں کے لیے بہت زیادہ خوبصورت نظر آتی ہے. ماشاء اللہ اب اس میں ہم لوگ مزید الفابیٹ دیکھیں تو آگے جو الفابیٹس آتے ہیں وہ آ جاتے ہیں جو کہ انگلش میں ڈی ہے اور اردو میں دال. ٹھیک ہے ایسے لوگ جن کا نام ڈی سے یا دال سے شروع ہوتا ہے، جیسے کہ دانیال ہیں، دانیہ ہیں، دانش ہیں، ایسے لوگوں کا نام اگر ہم دیکھیں تو یہ محبت کے اعتبار سے، محبت کو پانے کے لحاظ سے، انعام لاٹری کے اعتبار سے کہیں نہ کہیں پہ پیسہ ان کو بڑی آسانی سے ملتا ہوا نظر آئے گا. ایزی منی ان کے ایزی پاس ہے منی ان کے پاس نظر آتا ہے. کیا بات ہے یہ نام والے جو افراد ہیں یہ اپنی زندگی میں کم محنت سے زیادہ فائنینشلی طور پر بینیفٹس حاصل کریں گے. خوبصورت اس کے بعد جو ہمارے پاس اگلے الفابیٹس آتے ہیں وہ آتے ہیں جن کا نام سٹارٹ ہوتا ہے انگلش میں آپ زے سے یا زال سے یا زواد سے، اور ٹھیک ہے اردو میں زے، زال یا زواد ٹھیک یا ہے زوئے، اور انگلش میں جو ہے وہ زیڈ سے، اوکے جیسے کہ زنیر ہیں، زنیرہ ہیں، زینیہ ہیں اور زبیر ہے زبیر ہیں. تو یہ لوگ جن کا نام حرف زے سے شروع ہو رہا ہے ان کی زندگی میں ایک تو کریٹیوٹی ہے، اچھا اپنی ذات سے لوگوں کو محبت بانٹنا، زبردست لوگوں کے لیے چیزوں کو سیکریفائس کر دینا. اس کے بعد ان کی زندگی میں صحت یابی ہے، کسی بھی بیماری پریشانی سے اگر یہ الجھ رہے ہیں تو ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کے لیے شفا رکھے گا. ان کو لوگوں سے کام کی جگہ کے اوپر عزت ملنا شروع ہوگی. ٹھیک اگر ہے یہ لوگ پریشان ہیں اپنے جاب کو لے کے، ملازمت کو لے کے، اور اس بارے میں کوشش کر رہے ہیں تو ان کو زندگی میں حصول ملازمت بھی ماہ ربیع الاول میں نظر آتی ہے. ماشاء اللہ تو یہ حروف اور یہ الفابیٹس ہیں کہ جن لوگوں کے نام ان الفابیٹ سے شروع ہوتے ہیں، ربیع الاول کا چاند ان کے لیے خصوصی برکتیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی طور کے اوپر انشاءاللہ ضرور لائے گا. ماشاء اللہ اب ہم آتے ہیں اپنے اس عمل کی طرف جو کہ میں آپ کو سٹارٹنگ میں بتا رہا تھا. جیسے کہ آپ کو علم ہے، ہمارے ویورز کو بھی علم ہے کہ ہمارے جو پوری اسٹرالوجی ہے، پوری کائنات اور پورا جو مزاج نیچر کا، ہم لوگ جب کمپیٹیبلٹی بھی کوئی بھی چیز چیک کرتے ہیں تو وہ 4 ایلیمنٹس کے اوپر آتا ہے، جس میں فائر ہے، ارتھ ہے، ایئر ہے اور واٹر ہے، یعنی کہ آتش، خاک، باد اور آب. ٹھیک ہے اب ربیع الاول کا جو عمل ہوتا ہے جو کہ آپ نے نماز مغرب کے ٹائم کے اوپر کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے گھر میں، آفس میں، بالکنی میں، اپنے گھر کی چھت کے اوپر، باہر صحن کے اوپر، جو چیز آپ کو اویلیبل ہو، مطلب جس بھی جگہ کے اوپر آپ یہ عمل کر سکیں، وہاں پہ آپ نے مٹی کا دیا جو ہے وہ جلانا ہے. ٹھیک ہے موم بتی نہیں لینی، آپ نے کوئی آرٹیفیشلی چیز نہیں اس میں لینی، ٹھیک ہے آپ نے مٹی کا دیا جو ہے وہ جلانا ہے. ٹھیک ہے کہاں بتائیں گھر میں کسی بھی آپ جگہ اپنے گھر میں کسی بھی جگہ کے اوپر جو کہ کھلی جگہ ہو، اچھا جہاں پہ آپ کو بعد میں سفوکیشن فیل نہ ہو، بعد ٹھیک ہے میں آپ کو جلنے کھلا سے دھواں آسمان جو ہو ہے بے وہ شک ہاں بالکل کھلے آسمان کے نیچے آپ جلائیں. آپ کے گھر کی بالکنی ہو، جو لوگ اپارٹمنٹ میں رہتے ہیں، جو لوگ جو ہیں وہ ایسی جگہ رہتے ہیں جو کہ اپارٹمنٹس ہوتے ہیں اور کھلے گھر نہیں ہوتے، ٹھیک ہے یا آپ اپنے صحن میں کر لیں، کار ٹھیک پورچ ہے میں کر لیں، ٹھیک ہے صحن کی ٹیرس میں کر لیں ٹیرس میں کر لیں، بیک یارڈ میں کر لیں، گھر ٹھیک کی ہے چھت پہ کر لیں. آپ نے مٹی کا دیا جلانا ہے، ٹھیک ہے اور یہ چراغاں آپ نے کرنا ہے عصر اور مغرب کے درمیان میں. ٹھیک ہے یعنی کہ یہ آپ نے بہت مغرب ہونے کا انتظار نہیں کرنا اور مغرب کے گزرنے کا بھی ویٹ نہیں کرنا. اچھا عصر کے بعد آپ اس کو کر سکتے ہیں، نماز عصر پڑھنے کے بعد، نماز عصر پڑھنے کے تھوڑی دیر بعد آپ اس کو چراغاں کر دیں، اور پھر آپ نے اس کو اتنا اس میں آئل ڈالنا ہے کہ یہ چراغاں جو ہے یہ اذان مغرب تک چلے. اچھا مطلب کہ اتنا ڈسٹنس اس میں کوانٹٹی ہونا ہونی چاہیے، اتنی بس کوانٹٹی ہونی چاہیے ٹھیک ہے کہ کم سے کم جو آدھا گھنٹہ جو ہے یہ مٹی کا دیا جو ہے وہ اور اگر اس کے چراغاں بعد چلتا کرتا ہے. رہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر اس کے بعد بھی چلتا رہتا ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے یہ بجھانا جو نہیں ہے بجھانا نہیں ہے، جب تک وہ آئل آپ نے ڈالا ہے وہ مکمل ختم نہیں ہو ٹھیک جاتا، ہے اس کو جلنے دیں. اس کا جو چراغاں کرنے میں 4 ایلیمنٹس آتے ہیں، یہ 4 ایلیمنٹس میں اگر آپ مٹی دیکھیں تو وہ ارتھ آ جائے گی جو کہ دیا ہے، ٹھیک وہ ہے ارتھ ہے. اسی طرح جو آگ جل رہی ہے وہ آ جاتی ہے فائر، ٹھیک ہے آتش. اسی طرح جب آپ بیچ میں جو آئل ڈال رہے ہیں وہ آ جائے گا واٹر ایلیمنٹ، ٹھیک ہے لیکوڈ آ جائے گا وہ. ٹھیک ہے اور اس کے بعد جب وہ جلے گا اور جلنے سے اس کی جو روحانیت، کشادگی، نور، چراغاں پھیلے گا، ٹھیک ہے وہ آ جائے گا ایئر ایلیمنٹ. تو اس اوکے اعتبار سے یہ چاروں چیزیں جو ہیں وہ اس میں کورڈ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے تو اس میں آپ کے گھر میں ہر طرح کی نحوست، پریشانی، ڈپریشن، بیماری، بد نظری، حسد، جادو، کوئی بھی آپ کے گھر میں اس طرح کی پرابلم آپ کو محسوس ہوتی ہے، یہ عمل آپ نے یکم
کہ چاند سے لے کے 12 ربیع الاول تک روزانہ رپیٹ کرنا. زبردست. ڈیلی آپ اسی دیے کو یوز کریں. ٹھیک ہے. آئل نیا ڈلے گا ٹھیک ہے. اور وہی جلانے والی جو روئی اور کاٹن ہے اس کو ایڈ کر لیں. ٹھیک ہے. تو وہ چیز آپ نے ڈیلی کرنی ہے. اور یہ چاہے آپ کو 3 دن ملے عمل، چاہے 4 دن ملے، چاہے 5 دن ملے، جس بھی دن آپ یہ پروگرام دیکھیں اور 12 ربیع الاول آنے میں ٹائم ہے، ٹھیک ہے. اس کو آپ اسی دن سے کنٹینیو کر لیں اور 12 ربیع الاول کے دن تک آپ اس کو کریں. ٹھیک ہے. وہ وظیفہ نہیں ہے بس. وظیفہ نہیں ہے، یہ عمل ہے. ٹھیک ہے. اسی عمل سے آپ کے گھر میں ربیع الاول کے چراغاں کرنے کی برکت سے جو ہے وہ نور اترنا شروع ہوگا. کیا بات. بہت شکریہ سر. جانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، الفابیٹ کے حوالے سے بتا رہے تھے اور ساتھ ایک عمل بتایا جو دیے کے ذریعے ہے. وہ بڑا بہترین سا عمل بتایا جی، جس سے آپ کی مصیبتیں جو گھر میں کوئی اگر کالا جادو یا کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں تو وہ ختم ہو جائیں گی. ویسے بھی سرکار کی آمد ہے، اس کے اوپر آپ چراغاں کرتے ہی کرتے ہیں گلیوں میں، محلوں میں، گھروں میں، اور یہ آپ دیا بھی جلائیں انشاءاللہ، اس سے بھی فائدہ ہی ہوگا. مجھے زنجانی صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.